इस वक्त मैं मौजूद हूँ मरकज़ी जुलूस अज़ा 9 मुहर्रम का नुमाइश चौरंगी से अब तकरीबन इख्तिताम होने को है और मेरे साथ एक हमारे साथी जर्नलिस्ट हैं K21 के मोहसिन साहब। आज उन्होंने इस जुलूस पे क्या देखा और आज का जो जुलूस है 9 मुहर्रम का पैगाम हुसैनी के बारे में इनका क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। देखिए, आपने जो बात की कि जुलूस में क्या देखा, जुलूस में हम हमेशा जब भी कवरेज पर आते हैं एक मुनफरिद चीज़ देखते हैं। छोटी सी बात यह है कि आप 1 घंटे को सफ़र को निकलें, मिसाल के बाज़ार जाएं, सही, मैं और आप थक जाएंगे, बिल्कुल ह्यूमन नेचर है ये। सही है। एक जुलूस जो सुबह शुरू होता है मार्टन रोड से और चलता जाएगा अभी फारादर तक, कोई भी नहीं थकता, जज्बा है, जोश है। अच्छा, ये बात सिर्फ अहले तशय्युअ की नहीं है, मैं अहले सुन्नत से हूँ, मैं कवरेज कर रहा हूँ सुबह से यहाँ पर मौजूद हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। और मैं भी जुलूस में चल रहा हूँ, मैं भी नहीं थका हूँ। इसकी वजह ये है कि जिसका ये जुलूस है वो हमें चला रहा है। और जुलूस का मेन मकसद मैं आपको बताता हूँ, आज हमारे लोग तफर्रुकात फैलाते हैं, इस बात पर लड़ते हैं। आप तारीख उठा कर देखें कि जब आशूर का जो सूरज है वो ढला है, जब शाम गरीबा का वक्त आया तो इमाम जब शहीद हो गए तो अब कोई बाकी नहीं था। तो उस मकाम से ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा जो है, शहज़ादी जो है, उन्होंने उस काफ़िले को लीड किया है। अब तारीख उठाकर देखेंगे तो कहीं 1700 मील आता है, कहीं 2000 मील है, एक तारीख में 1900 मील है और सबसे आखिरी जो तारीख आती है उसमें 2300 मील से 2500 मील का सफ़र आपने तय किया है। हम एक काम करते हैं, हम छोटे से छोटा ले लेते हैं, हम ऑन एन एवरेज बात करते हैं 1800 मील की। वो हैं कि जिनका एक मरतबा जो बाल मुबारक भी नज़र आया था तो हमारी किताबों में कि वक्त रुक गया था। बिल्कुल ये वो हस्तियाँ कि जिनके जो जब ये निकले थे यहाँ से तो शान और शौकत के साथ निकले थे। यहाँ ये वो लोग थे कि जिनके गैर महरमों के नज़र नहीं पड़ती थी, कभी निकले हैं, इनके सरों से चादरें छीनी गई हैं। उस सफ़र को मसाइब जो उन्होंने जो कठिन मराहिल थे वो जो तय किए, क्या मैं और आप अगर उस तसव्वुर को लेके चले तो हम ये तो बहुत छोटा सफ़र है, उन्होंने तो वो मसाइब सहे। और फिर मेन बात ये देखिए कि जब इतना लंबा सफ़र करके जब आप दरबार में पहुँचे यजीद के और जो आपने खुतबा इरशाद फरमाया है, मेरा मानना ये है कि अगर आज भी उस दरबार में आप चली जाएं तो जो ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने जो खुतबा इरशाद फरमाया था उस खुतबे का असर आज भी ऐसा है कि वो दरो दीवार आज भी लरज़ते हैं। तो मैं और आप तो कुछ भी नहीं है, ये हमें चलाने वाले वो हैं जिनका ये जुलूस है, जिनके नाम के यहाँ पे अलम निकले हैं, जिनके हाथ तबर्रुकात जिनके नाम के हैं, हम वो चला रहे हैं। मेरी और आपकी और क्या जितने लोग, इनकी कोई औकात नहीं है कि वो चल सके, हमें चलाने वाला। आप देखिए ना, एक लंगर चल रहा है, सुबह से चल रहा है, अब तक ख़त्म नहीं हुआ। वाह, एक बंदा 10 मरतबा खाएगा, बिल्कुल 11वीं मरतबा भी खाएगा, बिल्कुल 20 मरतबा खाएगा, खत्म नहीं होगा जी। और कोई कैद नहीं है कि आपने एक दफा ले लिया बस, नहीं 6-6 दफा, बल्कि लोग नाज़रीन, बल्कि लोग इतने बड़े बड़े थैले हमने ले जाते हुए देखे भर के, और कोई माथे पे बल नहीं है और समझ से बाहर है ये लंगर आ कहाँ से रहे। ये बिल्कुल इसी तरह है, ये देने वाले ही है ना। बिल्कुल। ये लंगर हुसैन से आप खा रहे हैं, आप खा कहाँ से रहे हैं? तो जवानान जन्नत के सरदार हैं, सुभान अल्लाह। उनके यहाँ क्या कोई कमी बेशी हो सकती है? सवाल है। चीज़ें चलती रहेंगी। हमारे लोग जो है वो कम अकल, जो लाशऊरी है वो शऊर पर हावी आ चुकी है। हम लगे दुनियावी तौर पर इन चीज़ों को नाप तोल करने में कि जी ये कैसे किया आपने, जी ये कैसे हो गया, जी ये तो आम इंसान की बस की बात नहीं है। मैंने शुरू में कहा ना, बाजार चलिए 1 घंटा, बिल्कुल, मैं और बिल्कुल। आप चले जाएं थक जाते हैं। 2 घंटा हम कवरेज कर लें, थक जाते हैं। हाँ सुबह से निकला हुआ जुलूस है और अभी इसने मंजिल तय करनी है, जी। कोई नहीं थक रहा, सबके अंदर जज्बा है और कल भी ये जज्बा रहेगा। जी, मुहर्रम के रात भर ये ज़वार जो है जागेंगे, इमाम बारगाहों में मजालिस होंगी, यानी चांद मुहर्रम होता है उससे 3 दिन 4 दिन पहले से परचम कुशाई शुरू होती है, उससे जो ये अज़ादार मुस्तकिल जगार इनके यहाँ होती है, जो थकान होती है, लेकिन कहाँ से ये हिम्मत आती है, कौन इनको ये हिम्मत देता है सिवाय जनाब सैयदा के? मुझे नहीं लगता कि कोई इनको हिम्मत देता होगा। ये नौजवान जो मेरा साथी जर्नलिस्ट है जिसने अभी बताया कि इसका ताल्लुक अहले तशय्युअ से नहीं है, ये अहले सुन्नत है, ये सिर्फ रसूल का चाहने वाला है। तो आप बहुत अच्छी बातें कर रहे हैं, मजीद आप रोशनी डालें। रसूल के तो चाहने वाले हम सब हैं, लेकिन रसूल ने हुज्जतुल विदा के मौके पर एक खुतबा इरशाद फरमाया। आपने अपने असहाब से कहा कि ए असहाब, मैं मफहूम बयान करूँ क्योंकि वर्ड टू वर्ड मुझे याद नहीं है। आपने फरमाया कि ए असहाब, मैं तुमसे कुछ चीज़ मांगू, तुम दोगे? अब रसूल इरशाद फरमाओ, असहाब मना करें। हाँ। तो असहाब रसूल ने कहा कि या रसूल अल्लाह, तुम कीजिए।
تو آپ نے فرمایا کہ میرے بعد دو چیزیں میں تمہیں چھوڑے جا رہا ہوں، ان کا خیال رکھنا. رسول فرما رہے ہیں، یہ میں اور آپ نہیں فرما رہے. جی اچھا یہاں بات کو کٹ کرتے ہیں. خدا ارشاد فرماتا ہے کہ رسول جو ہم کلامی کرتے ہیں، جو کلام کرتے ہیں، وہ خود سے نہیں کرتے. سبحان من اللہ. جانب اللہ ہوتی ہے، من جانب اللہ. خدا دیتا ہے وہی کے ذریعے، تو رسول آگے بیان فرماتے ہیں. رسول کیا فرما رہے کہ اے لوگو، اے میرے اصحاب، میں تم سے کچھ مانگوں دو گے؟ آپ نے کہا کہ یا رسول اللہ حکم کیجیے. آپ نے فرمایا کہ میرے بعد میں تمہیں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ان کا خیال رکھنا. ایک خدا کا دین، جی ایک خدا کا دین، اور ایک اپنے اصحاب اہل بیت چھوڑ. سبحان اللہ. رسول فرما رہے ہیں. اور ابھی جی. میں نے آپ کو کیا بتایا کہ خدا فرما رہا ہے کہ رسول میرا جو فرما رسول خود سے نہیں کلام میری کرتا، زبان بولتا ہے، من میرے جانب بغیر. اللہ ہے. بالکل اب کون ارشاد فرما رہا ہے؟ اللہ فرما. اللہ فرما رہا ہے کہ ان کا خیال رکھنا. جی میں اور آپ، میری اور آپ کی کیا اوقات ہے، کیا حیثیت ہے کہ تفرقات پیدا کریں، کیا ان کے اوپر کوئی بات کریں؟ سب چھوڑ دینی چاہیے. یہ دو سوچ ہے، یزیدی سوچ ہے اور مسلمی سوچ. آج یزید کا نام لیوا کوئی ہے؟ آپ مجھے بتائیں. بالکل بھی نہیں. اتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں، مجھے کوئی بتائے کہ یزید کا نام لیوا کوئی ہے؟ کوئی ہے تو اپنی اولاد کا نام یزید رکھے. نہیں رکھے، نہیں ہاں. رکھے. کوئی ہے نام لیوا؟ بالکل بھی نہیں. حسینیت پہ جانے والے سب. بے شک. کیا یہ میرا اور آپ کا ہے؟ ہم میں سے کتنے آئے، کتنے چلے گئے؟ میرا باؤ اجداد آئے چلے گئے، ان کا باؤ اجداد آئے چلے گئے. یہ تو نئی نسلیں. نام ان کا باقی ہے جو اپنا نام باقی رکھنا جانتے ہیں. بے یہ شک. دین شروع ہوا تھا حضرت اسماعیل سے، ذبیح اللہ سے. سبحان یہ اللہ. دین نام کہا ہوا کہ آج کربلا کے مقام. کیا تاریخ میں کبھی ایسے واقعات دوبارہ دیکھے؟ دین مکمل ہو گیا. وہ آخری کربلا کی حد تھی کہ جہاں بتا دیا گیا کہ اب لکیر کھینچ دی گئی ہے. اب آپ یہ نہیں سوچنا کہ کون سنی ہے، کون اہل سنت ہے، کون دیوبند ہے، کون اہل تشیع ہے. اس دن لکیر کھینچ کے امام علی مقام سیدنا حسین اپنے علی نے اپنے خون سے لکیر کھینچ کے یہ بتا دیا کہ اب دو سوچیں ہیں صرف، ایک حسینیت اور ایک یزید. اب مرضی آپ کی ہے. میں نے اپنا کام مکمل کر دیا. جب آپ نکلے ہیں عراق کی روانگی کے لیے مدینہ سے، تو آپ کے اصحاب نے آپ کو منع فرمایا کہ آپ نہ جائیں. کیا آپ جانتے نہیں کہ آپ کے بابا کے ساتھ انہوں نے، ان کوفیوں نے کیا کیا تھا؟ لیکن آپ عزم کر چکے، آپ نکل گئے. وہ کس کے لیے نکلے تھے؟ اپنے لیے نکلے. وہ تو جوانان جنت کے سردار پہلے سے منتخب ہو گئے تھے. وہ نکلے تھے میرے اور آپ کے لیے، اس دین کی بقا کے لیے، اس دین کو بچانے کے لیے، نانا کے دین کو، پرچم کو بلند کرنے کے لیے. اور آج دیکھیں، آج دین اسلام کا بول بالا ہے. آج ہم پر کوئی تان و تشن دور سے بیٹھ کے نہیں کرتا. آپ یہ غور کیجئے گا، آج اس جلوس پر تنقید کرنے والے کوئی کافر نہیں ہوں گے، ہندو نہیں کر رہا ہوگا، بلکہ اس جلوس کے اندر ہندو بھی موجود ہوگا، کرسچن بھی موجود ہوگا، ایتھسٹ بھی ہوگا. لیکن کون ہے جو کر رہا ہوگا؟ ہمارے اپنے. اب ہم نے فیصلہ کرنا ہے، میں نے اور آپ نے فیصلہ کرنا ہے، اس یہاں رہنے والے لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم کس صف میں شمار ہوتے ہیں. باقی پھر کے جس صف میں شمار ہوں گے آخرت میں، خدا ہمیں انہی کے ساتھ اٹھائے. بے شک بے شک. سبحان اللہ. نوجوان نے بہت پیاری بات کی. میرے ساتھ ایک اور میرے سینئر ساتھی ہیں، صحافی آنچ چینل کے جناب میرے ساتھ موجود ہیں اسماعیل. اور اسماعیل کا تعلق بھی جو ہے اہل سنت سے ہے. اور صبح سے جس طرح سے میں نکلی ہوئی ہوں کوریج کے لیے، یہ بھی نکلے ہوئے ہیں. اور انہوں نے کیا دیکھا، کیا محسوس کیا، یہ کس طرح ہر سال جلوس کی کوریج کرتے ہیں، آئیے ان کا تجربہ، ان کی باتیں ہم آپ کو انہی کی زبانی سنواتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. اسماعیل صبح سے جلوس میں ہے. جس طرح محسن نے کہا کہ ہم اگر آدھا ایک گھنٹہ کہیں بازار کی کوریج کے لیے چلے جائیں تو تھک جاتے ہیں. آپ کا کیا تجربہ ہے؟ آپ نے یہاں لوگوں کو کیسا پایا، کیا دیکھا، کیا کہنا چاہیں گے؟ لیکن سب سے پہلے تو میرا السلام علیکم میرے تمام دیکھنے والے ناظرین کو. اور جیسا محسن نے کہا کہ بالکل ایبسلیٹلی صحیح کہا کہ ہم تھوڑا سا اگر ہم آدھا گھنٹہ بھی چل رہے ہیں تو ہم تھک کے بیٹھ جاتے ہیں. لیکن جو صبح سے میں یہاں پہ لوگوں کا جذبہ دیکھ رہا ہوں، اسپیشلی بزرگ، نوجوان، اور اسپیشلی جو معذور ویل چیئر کے اوپر بھی آئے، اپنے گھر سے کے گھر میں نہیں بیٹھے، وہ یہاں پہ آ گئے، ان کے جذبے کو میں سلام پیش کرتا ہوں. اور جو حضرت امام حسین کی جو لازوال قربانیاں ہیں، ان پہ اگر روشنی ڈالوں تو میرا زیادہ خیال ہے یہ ایک گھنٹہ کیا پوری رات بھی کم پڑ جائے گی. بے شک بے شک. تو زائرین کو آپ نے دیکھا کہ چاند محرم سے یہ لوگ جاگتے ہیں اور عزاداری منعقد کرتے ہیں، لیکن ابھی تک ان کے چہروں پہ جو ہے وہ غم ہے، نقاہت ہے، لیکن ان کے جذبے جو ہے وہ مان نہیں پڑ رہے. اور ہم ابھی صبح سے یہاں آئے ہوئے ہیں تو جلوس جو ہے ابھی تک نمائش پہ، جبکہ ایک سرا جہاں تک میرا خیال ہے جامع قلعہ کو کراس کر گیا ہوگا. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. میں سب سے پہلے جو جتنے آزاداران ہیں ان کے جذبے کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ جتنا ان کا جذبہ ہے کہ صبح سے یہاں سے نکل کے جس طرح یہ چل رہے ہیں.
اور سلام ہے ان کے جذبے کو. اور میں چاہوں گا کہ مطلب کہ جتنا ان کا جذبہ اسی طرح اور بلند رہے. اور جیسا آپ نے کہا کہ ان کے چہرے کے اوپر ایک اسمائل نہیں ہے, وہ نہیں ہے, غم میں نڈال ہے, تو حقیقت یہ دن, یہ تاریخ ہمیں یہ غم میں ہی یاد دلاتی ہے حضرت امام حسین. بہت شکریہ. آپ نے ناظرین دو نوجوان جو کہ ہمارے ساتھی ہیں اور مین اسٹریم میڈیا پہ کام کر رہے ہیں, ان نوجوانوں کے آپ نے خیالات سنے اور مجھے بڑا دل سے اچھا لگا کہ محسن نے بہت ویلڈ اور قرآن و سنت کے حوالے سے انہوں نے باتیں کی, اور اسی طرح اسماعیل نے بھی. تو جب درس حسینی کو پیروکار اس طرح سے لیتے ہیں تو پھر وہ وقت دور نہیں کہ جب ہر طرف حسین حسین کی صدائیں ہوں گی اور ہم میں وہ تفرقہ ختم ہو جائے گا کہ ہم جو ٹکڑوں میں بٹے ہوئے ہیں, ہم انشاءاللہ تعالی مولا حسین کے صدقے, ان کی تعلیم و تربیت کے صدقے ایک روز آئے گا کہ ہم سب متحد ہو جائیں گے. اور جو لوگ ہمارے دین کو, ہمارے اسلام کو ختم کرنا چاہتے ہیں, جو ہمارے قرآن پاک کو جلاتے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ ان کا منہ توڑ جواب دیں گے. امید کرتی ہوں کہ یہ جو میں نے ان بچوں سے بات کی, محسن سے اور اسماعیل سے, یقیناً میرے ویورز کو بہت پسند آئی ہوں گی. آپ سے التماس ہے کہ میرے ساتھ اسی طرح جڑے رہیے. اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے, کمنٹ کیجئے, اور آخر میں وہی پیغام امام حسین کا کہ ظالم کے سامنے کھڑے ہو جاؤ حسین کے انکار کی طرح. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان پاکستان زندہ باد.